बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एस्ट्रोपामिस्ट सैयद अली ज़ैदी। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है बुर्ज विर्गो वालों के लिए साल 2025 कैसा रहेगा। तो क्या उम्मीदें साल 2025 में की जा सकती हैं बुर्ज शुमला वालों के हवाले से, कि बुर्ज शुमला वालों की ज़िंदगी में कौन कौन से साल 2025 में नेक घड़ी हैं और क्या मंगनी शादी के तय होने के इम्कानात हैं। जो बेऔलाद अफराद हैं उनको औलाद के हवाले से कब खुशखबरी मिल सकती है, और कारोबारी मामलात कब बेहतर हो सकते हैं, और सफ़र अगर बैरून मुल्क करना चाहें और दीगर मामलात आपकी मंगनी शादी के कब तय होने के इम्कानात हैं, और दीगर आपके ओवरऑल तमाम मामलात ज़िंदगी में कैसे रहेंगे साल 2025 में। तो नाज़रीन, जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ मालूम नहीं है तो वो उनके नाम के आगाज़ में पे और एन ये नाज़रीन अल्फाज हैं। इससे अगर आपके नाम का आगाज़ होता हो, तो अगर आपको डेट ऑफ बर्थ मालूम करना चाहते हैं तो 23 अगस्त से लेकर 22 सितंबर ये इस दौरान जो पैदा होने वाले हैं लोग होते हैं वो बुर्ज शुमला वाले होते हैं। तो सबसे पहले हम बुर्ज शुमला वालों के लिए माली मामलात के हवाले से बात करेंगे। इस साल का आगाज़ बुर्ज शुमला वालों के लिए बड़ा बेहतरीन हो रहा है, बहुत नेक घड़ी है। माली मामलात इनके बड़े बेहतरीन रहेंगे, ख़ुसूसी तौर पर वो अफराद जो कि अपना बिज़नेस खुद करते हैं। और माली मामलात अगर आपके कोई भी रुके हुए काम हैं या आप कोई नई डील करना चाहते हैं तो 20 जनवरी से लेकर 31 मार्च का वक्त ये बड़ा शर्फ याफ्ता वक्त है किसी भी नए काम के आगाज़ के हवाले से। और इस दौरान आपके जो कारोबार या जो आपके माली मामलात हैं उसमें तमाम रुकावटें दूर होगी। और 29 जून से लेकर 26 जुलाई ये भी शर्फ याफ्ता वक्त होगा। और 26 जुलाई के बाद फिर नाज़रीन 2 से लेकर 26 नवंबर 2 नवंबर से लेकर 26 नवंबर ये भी अरूज याफ्ता वक्त है। इसमें आप आमदन के इजाफे के हवाले से जो भी की जाने वाली कोशिशें हैं वो कारगर साबित होंगी और आपको मालो दौलत की फरावानी होगी। और 17 मुश्तरी 14 मई से लेकर 18 अक्टूबर को आवन नेक नज़रात कर रहा है। और फिर 5 दिसंबर 2025 को ये आपके जायचे में नेक नज़रात कर रहा है। तो आप कोई बड़ी डील करना चाहें, बेहतर मुनाफा हासिल करना चाहें, किसी नए काम का आगाज़ करना चाहें तो ये उसमें मुमकिन हो सकेगा। और इस दौरान आपकी जो माली मामलात हैं वो बड़े बेहतर होंगे और बेहतर तौर पर आप इस तारीख़ों के अंदर बेहतरीन मुनाफा हासिल कर सकें। कोई बड़ा इंश्योरेंस प्लान या कोई आप बड़ा बिज़नेस प्लान कर सकते हैं। और जो 17 अतारद है उसकी जो नेक नज़रात हैं इस दौरान आप कोई भी माली फ़ायदा हासिल कर सकते हैं या नई सरमायाकारी अगर आप करना चाहें तो उसके लिए जो नेक तारीख़ें हैं, जो जनवरी की नेक तारीख़ें हैं 18, 19, 20, 21 ये नाज़रीन जनवरी की हैं। फिर उसके बाद नाज़रीन मार्च में ये शर्फ याफ्ता वक्त है 11, 12, 13 ये नाज़रीन मार्च का वक्त है। और उसके बाद नाज़रीन फिर ये वक्त शर्फ याफ्ता वक्त जून में आएगा 10, 12, 13 ये नाज़रीन जून का शर्फ याफ्ता वक्त होगा। और फिर नाज़रीन उसके बाद जुलाई के अंदर 17, 18, 19 ये नाज़रीन जुलाई का वक्त है। और उसके बाद नाज़रीन नवंबर में 25 और 24 ये नाज़रीन नवंबर की बेहतरीन है। इस दौरान आप अपने तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से, अपने माली मामलात के हवाले से और अपने फैमिली के हवाले से जो भी आपके फ़ैसला करेंगे उसमें आपको कामयाबी होगी, उस पर अमल दरामद होगा और माली मामलात आपके बहुत ज़्यादा इम्प्रूव कर जाएंगे। और ये तारीख़ें आपको तमाम मामलात में इंशाअल्लाह कामयाबी हासिल होगी जो नेक तारीख़ें बताई हैं मैंने। अब बात करेंगे नाज़रीन बुर्ज शुमला वालों के बैरून मुल्क और अंदरून मुल्क के सफ़र के हवाले से। नाज़रीन सफ़र के हवाले से आपको गैर मुतवक्के तौर पर कामयाबियाँ मिल सकती हैं क्योंकि 17 मरीख इस वक्त शर्फ याफ्ता होगा। 21 जनवरी से लेकर 3 अप्रैल का वो वक्त है जिस वक्त ये बुर्ज सरतान से निकलकर ये शर्फ याफ्ता होगा और ये तवील अरसा क़याम करेगा आपके। तो इस दौरान आपके एक तो अज़ीज़ व अकारब के हवाले से जो आपके ताल्लुकात हैं दोस्तों रिश्तेदारों से, वो ताल्लुकात आपके बड़े बेहतरीन होंगे 21 जनवरी से लेकर 3 अप्रैल। और इस दौरान आपको बैरून मुल्क के हवाले से की जाने वाली जो कोशिशें हैं, चाहे उसमें हज, उम्रा, ज़ियारात या किसी भी हवाले से आप कोई भी सफ़र या बिज़नेस के हवाले से अगर आप सफ़र करना चाहें जॉब के हवाले से, उसमें कामयाबी होगी। 21 जनवरी से लेकर 3 अप्रैल का ये शर्फ याफ्ता वक्त होगा। और जो दौरान जो नाज़रीन आपके लिए थोड़े बहुत बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से जो मुश्किल वक्त हो सकते हैं उसमें नाज़रीन 20 अक्टूबर का वक्त है और 7 जून ये नाज़रीन वक्त है आपके लिए थोड़ा बहुत मुश्किल होगा। और जिस दौरान आपको मज़ीद सफ़र नहीं करनी चाहिए
تو ستارہ عطارد کی جو نحس نظرات ہیں وہ 24 اور 28 جنوری یہ ناظرین اس دوران آپ کوشش کریں کہ بیرون ملک سفر کے معاملات آپ نہ کریں یا ویزا اپلائی آپ نہ کریں، اور مئی میں 17-18 مئی میں یہ ناظرین کوشش کریں کہ آپ محتاط رہیں، اور 22 ستمبر یہ بھی ناظرین نحس دن ہے، تو آپ کوشش کریں کہ ان تاریخوں کے اندر آپ کوئی بھی بیرون ملک کے حوالے سے جو فیصلہ لینے کا جو معاملہ ہے اس پر آپ دور رہیں۔ اور 21 22 یہ ناظرین اکتوبر کے نحس دن ہوں گے، اور نومبر کے جو دن ہوں گے اس میں 12 سے لے کر 19 نومبر یہ ناظرین آپ بیرون ملک جانے کے فیصلے کے حوالے سے اور آپ کے رشتہ داروں کے تعلقات کے حوالے سے تھوڑے بہت آپ مسائل کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اب بات کریں گے ناظرین برج سملہ والے وہ افراد جو کہ پراپرٹی کا بزنس کرتے ہیں یا ٹرانسپورٹ کا بزنس ہے، یا جو لوگ گاڑیوں کی خرید و فروخت یا گاڑیوں کے پارٹس کی خرید و فروخت کرتے ہیں، یا سفر کے حوالے سے کوئی بھی سروس پرووائڈ کرتے ہیں، یا جن لوگوں کا زراعت کا بزنس ہے، یہ ان شعبوں کے حوالے سے کون سے دن آپ کے لیے بہتر ہو سکتے ہیں، کون سے دن آپ کو منافع دے سکتے ہیں بہتر، اور کون سے دن آپ کے لیے مسائل کا شکار ہو سکتے ہیں۔ تو ناظرین فی الحال تو سال کا آغاز آپ کے لیے بڑا بہترین ہے۔ 1 جنوری سے لے کر ناظرین 14 جنوری کا وقت آپ کے لیے بڑا بہترین ہے، اس میں آپ کو بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ اور 14 مئی سے لے کر ناظرین 18 اکتوبر یہ سال کا ناظرین شرف یافتہ وقت ہوگا، آپ ان چیزوں کی خرید و فروخت آپ کو فائدہ دے گی۔ اور اس کے بعد ناظرین 5 دسمبر 2025 کا وقت ہے، وہ آپ کے لیے بڑی خوشیاں لے کر آئے گا۔ 17 مشتری 18 اکتوبر سے 5 دسمبر تک عارضی طور پر شرف یافتہ رہتے ہوئے آپ کی یوں کہہ لیں کہ ان شعبوں سے تعلق رکھنے والوں کے لیے بڑی خوشحالی لے کر آئے گا، اور ایک مشکلات کا دور جو ہے وہ آپ کا ختم ہو جائے گا، کیونکہ سال 2024 رہا ہے وہ پراپرٹی کا بزنس کرنے والوں کے لیے بڑے لوگ وہ مسائل کا شکار رہے ہیں، اور پراپرٹی کا بزنس بالکل صفر رہا ہے سال 2025 کے اندر ہر حوالے سے ہی۔ تو لیکن سال 2024 میں مشکل رہا ہے، لیکن سال 2025 آپ کے لیے بڑا آسان ہوگا۔ اور اس میں ناظرین چند بہترین تاریخیں ہیں جس دوران آپ اپنی کوئی بھی بہتر کوئی خریداری کر سکتے ہیں، خرید و فروخت کر سکتے ہیں، یا جس دوران آپ کو بہتر مالی فائدہ ہو سکے گا، کیونکہ مشتری اور ستارہ عطارد کی 7 نظرات ہیں آپ کے برج کے اوپر۔ تو جو فروری کی ناظرین اس میں بہترین تاریخیں ہیں، 3 اور 4 فروری کی بہترین تاریخیں، اور مئی کی 5 اور 6، اور جون کی ناظرین 6 اور 9، اور ستمبر کی 12 اور 13، اور اکتوبر کی 23، 24، 25 یہ اکتوبر کی تاریخیں ہیں۔ اور جو نومبر کی تاریخیں ہیں 20 سے لے کر 24 نومبر، اور دسمبر کی جو بہترین تاریخیں ہیں 5، 6، 7 یہ ناظرین آپ کو غیر متوقع طور پر اس سال 2025 کے اندر غیر متوقع طور پر آپ کو ان شعبوں سے تعلق رکھنے والوں کو بڑی کامیابیاں ملیں گی۔ اگر وہ کوئی فیصلہ کرنا چاہیں کسی بھی حوالے سے، اپنے بزنس کے حوالے سے یا اپنی جاب کے حوالے سے، تو وہ بہتر فیصلہ ان تاریخوں کے اندر کر سکیں گے۔ اب بات ناظرین ہم کریں گے برج سملہ والے ان افراد کی جن کی بھی شادی نہیں ہوئی ہے، جو لوگ شادی شدہ ہیں۔ تو منگنی شادی کے طے کرنے کے حوالے سے کون سے دن بہترین ہو سکتے ہیں، یا کون سے دن ان افراد کے لیے بہتر ہو سکتے ہیں جو ان کے نئے شادی شدہ جوڑے ہیں، یا کون سے دن ایسے بہترین ان کے لیے ہو سکتے ہیں جن کی ناراضگی رہتی ہے میاں بیوی کی، اور کن تاریخوں کے اندر وہ صلح کا پیغام بھیجیں تو ان کے لیے کامیابی ہوگی۔ تو ناظرین یہ سال آغاز میں ہی غیر شادی شدہ افراد کے حوالے سے بڑا بہترین ہے۔ 1 جنوری سے لے کر 14 مئی کا ایسا وقت ہے کہ اس دوران آپ کی منگنی یا شادی کسی بھی وقت طے ہونے کے امکانات ہیں، اور یہ اس دوران جو بھی آپ کے منگنی شادی کے معاملات کے اندر جو بھی رکاوٹیں ہیں وہ دور ہونے کے امکانات ہیں، اور جو رشتوں کے اندر رکاوٹیں ہیں وہ بڑی آسانی سے دور ہو جائیں گی۔ دوسرا سال کا جو شرف یافتہ وقت ہوگا 18 اکتوبر سے لے کر 5 دسمبر کا وقت، اس دوران آپ منگنی شادی کا پیغام بھیجیں یا منگنی شادی کو طے کریں، یا منگنی شادی کو کریں تو اس میں کامیابی ملنے کے امکانات ہیں۔ اور یہی وہ وقت ہیں کہ اگر آپ کی ناراضگی چل رہی ہے تو آپ صلح کا پیغام بھیجیں۔ اگر آپ کے میاں بیوی کے درمیان ناراضگی چل رہی ہے زوجین کے درمیان، تو آپ صلح کا پیغام بھیجیں،
تو اس میں کامیابی کے امکانات بہت زیادہ ہیں۔ اور سال کے مزید چند ایسے دن ہیں سال کے اندر جس دوران آپ کو منگنی شادی کا طے کرنا نیک ہوگا، کیونکہ ناظرین نجوم کا پہلا ہی کلیہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نیک کام کو نیک گھڑی میں کریں تو اس میں کامیابی کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں۔ اگر آپ کی منگنی شادی نحس گھڑی میں ہوتی ہے تو اس کے اثرات بھی آپ کو تمام عمر بھگتنا پڑیں گے۔ تو فروری کی ناظرین جو بہترین نیک تاریخیں ہیں وہ 1 سے لے کر 3 تاریخ تک ناظرین یہ فروری کی نیک تاریخیں، اس دوران آپ منگنی شادی کا پیغام بھیج سکتے ہیں، منگنی شادی کو طے کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین مئی کے اندر تاریخیں ہیں 5 اور 6، یہ 2 دن ہیں منگنی شادی کے حوالے سے بڑے لکی ہیں۔ پھر ناظرین جون کے مہینے کے اندر 8 اور 9 جون، یہ بھی 2 دن ہیں بڑے لکی ہیں۔ پھر اس کے بعد ناظرین ستمبر 12 اور 13 ستمبر، یہ بھی 2 دن ہیں منگنی شادی کے طے کرنے کے حوالے سے یا صلح کا پیغام بھیجنے کے لیے، یہ بھی لکی ہیں۔ اور پھر ناظرین اکتوبر کے اندر 23 24 25، یہ اکتوبر کے دن لکی ہیں۔ پھر نومبر میں ناظرین 22 23 24 نومبر، اور دسمبر کی ناظرین 5 اور 6 دسمبر، یہ ناظرین بڑے لکی ہوں گے آپ کے لیے، کیونکہ ستارہ مشتری جو ہے وہ آپ کے ذائچے پر نیک نظرات کر رہا ہے۔ تو اس حوالے سے ناظرین آپ کو بہت سی کامیابیاں منگنی شادی کے طے کرنے کے حوالے سے، یا جن کی منگنی شادی میں رکاوٹ آتی ہے یا منگنی ہو ہی نہیں رہی ہے، شادی نہیں ہو رہی، اور یہی تاریخیں ان افراد کے لیے بہترین ہیں جو کہ جن کی ناراضگی رہتی ہے یا جو لوگ پارٹنرشپ میں کسی بھی حوالے سے بزنس کرتے ہیں مشترکہ، تو ان کے لیے یہ تاریخیں بڑی نیک ہیں۔ اس تاریخوں میں کیے جانے والے پارٹنرشپ کے حوالے سے بھی کامیابی ہوگی، اور منگنی شادی کا اگر آپ پیغام بھیجتے ہیں یا صلح کا پیغام بھیجتے ہیں کسی بھی حوالے سے تو اس میں بھی انشاءاللہ کامیابی ہوگی۔ اب ہم بات کریں گے ناظرین ان افراد کی جو بیرون ملک جانا چاہتے ہیں کسی بھی حوالے سے، کہ وہ اپنی شادی کے غرض سے جانا چاہتے ہیں، کسی روحانی سفر پہ یا مقامات مقدسہ کی زیارت کے حوالے سے یا عمرے کی ادائیگی کے حوالے سے یا حج کے حوالے سے، یا بیرون ملک کا سفر وہ اس لیے کرنا چاہ رہے ہیں کہ ان کو کوئی جاب کرنی ہے یا کوئی بزنس کرنا ہے، یا تعلیم کے حوالے سے کسی بھی حوالے سے اگر وہ بیرون ملک کا سفر کرنا چاہ رہے ہیں تو ان کے لیے کیا ممکن ہو سکتا ہے، کون سے دن ایسے بہترین ہو سکتے ہیں۔ تو ناظرین سال کے آغاز میں ہی بیرون ملک جانے والوں کے لیے بڑی کامیابی ہے کہ 28 جنوری سے لے کر 31 مارچ کا وقت یہ بڑا شرف یافتہ وقت ہے، ستارہ زہرہ کا یہ شرف یافتہ وقت ہے۔ تو اس دوران آپ بیرون ملک کا سفر کر سکتے ہیں، ویزا اپلائی کر سکتے ہیں، تو اس میں کامیابی کے امکانات ہوں گے۔ اور دوسرا وقت 29 جون سے لے کر 21 اگست کا، یہ بھی ناظرین عروج یافتہ شرف یافتہ وقت ہے۔ اس دوران آپ بیرون ملک کا سفر کسی بھی حوالے سے کر سکتے ہیں۔ اور 2 نومبر سے لے کر 26 نومبر کا ناظرین یہ شرف یافتہ وقت ہے۔ اس دوران آپ بیرون ملک کا سفر کر سکتے ہیں، ویزا اپلائی کر سکتے ہیں، کیونکہ ستارہ مشتری آپ کے ستارے پر نیک نظرات کیے ہوئے ہے۔ اور بیرون ملک جانے کی پلاننگ کے حوالے سے آپ 1 جنوری سے لے کر 14 مئی تک آپ بیرون ملک جانے کی پلاننگ بھی کر سکتے ہیں۔ اور جو کہ نیک نظرات ہیں 28 فروری سے لے کر 31 مارچ یہ شرف یافتہ وقت ہے، 26 جولائی سے لے کر 31 جولائی کا یہ شرف یافتہ وقت ہے، 29 جولائی سے لے کر 26 جولائی کا یہ شرف یافتہ، 2 نومبر سے لے کر 26 نومبر یہ بھی ناظرین شرف یافتہ وقت ہیں۔ ان تاریخوں میں آپ اندرون ملک کے سفر بھی کر سکتے ہیں اور بیرون ملک کے 14 مئی سے لے کر 18 اکتوبر کا یہ اس دوران ناظرین آپ کو اندرون ملک کے بے شمار آپ کو سفر آئیں گے۔ بیرون ملک کے سفر کی تاریخیں آپ کو بتا چکا ہوں کہ آپ اس دوران ویزا اپلائی کریں یا بیرون ملک جانے کی کوشش کریں، مقامات مقدسات کی زیارتوں کے حوالے سے اگر آپ جانا چاہیں تو۔ لیکن اگر آپ کو چند دن ایسے بھی ہوں گے جس دوران آپ کو یہ بیرون ملک کے سفر کے حوالے سے کوششیں نہیں کرنی ہیں، 31 مارچ سے لے کر یہ 29 جون کا یہ وقت ہے، اس دوران آپ کوشش کریں کہ فی الحال بیرون ملک کے سفر سے آپ اجتناب کریں۔ اگر آپ ویزا اپلائی کریں گے تو اس میں کم امکانات ہیں کہ 29 جون سے پہلے کامیابی ملے۔ 19 اکتوبر سے لے کر 2 نومبر کا وقت ہے، یہ بھی آپ غیر ملکی سفر سے آپ تھوڑا بہت احتیاط کریں۔ اور ناظرین جو یہ وقت میں نے آپ کو 2 بتائے ہیں، 31 مارچ سے لے کر 29 مارچ اور 19 اکتوبر سے لے کر 2 نومبر، تو یہ جو لوگ اپنے ملک سے دور کوئی کام کر رہے ہیں، کوئی بزنس کر رہے ہیں، جاب کر رہے ہیں، تو ان کے لیے بھی یہ وقت تھوڑا بہت مشکل ہو سکتا ہے۔ اور جو
बैरून मुल्क कोई बिज़नेस जॉब कर रहे हैं तो उनके लिए जो नेक तारीखें हैं जिसमें उनको कोई कामयाबी मिल सकती है, 28 जनवरी से लेकर 31 मार्च ये भी उनके लिए बेहतर है, 29 जून से लेकर 21 अगस्त ये भी बेहतर है, और 2 नवंबर से लेकर 26 नवंबर ये नाज़रीन अरूज याफ्ता वक्त हैं। जो भी लोग अपने मुल्क से दूर किसी मुल्क में कोई बिज़नेस कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, किसी भी हवाले से रुके हैं, तो ये अगर उनको कोई किसी भी मामले में कोई रुका हुआ काम है तो इन तारीख़ों के अंदर अंजाम दें तो इंशाअल्लाह कामयाबी होगी। नाज़रीन, वीडियो के आखिर में बुर्ज सुमला वाले उन अफराद के लिए भी बात करेंगे कि जो लोग जॉब करते हैं, तो जॉब जो लोग करते हैं उनके लिए कौन से दिन बेहतरीन हो सकते हैं, या जो लोग बेरोज़गार हैं तो कौन से दिनों में वो अप्लाई करें जॉब के लिए तो उसमें कामयाबी होगी, और जो लोग ऑलरेडी जॉब करते हैं तो उनको तरक्की मिलने के कब कब इम्कानात हो सकते हैं। तो नाज़रीन, सितारा मुश्तरी आपके जायचे पर, आपके सितारे पर नेक नज़रात की हुई है। 14 मई से लेकर नाज़रीन 18 अक्टूबर का नाज़रीन ये वक्त है कि इसमें आपके इज़्ज़त और वक़ार में इजाफ़ा होगा। जो लोग जॉब कर रहे हैं ऑलरेडी तो उनकी तरक्की होने के इम्कानात हैं। अगर आपके पास जॉब नहीं है तो 14 मई से लेकर 16 अक्टूबर का ये बड़ा शर्फ याफ्ता वक्त है, तो इसमें आपको जॉब मिलने के इम्कानात हैं। फिर उसके बाद नाज़रीन 5 दिसंबर से लेकर 5 दिसंबर से लेकर नाज़रीन 30 दिसंबर तक का वक्त है। इसमें भी आपके इज़्ज़त वक़ार में भी इजाफ़ा होगा और आपको जॉब भी मिल जाएगी, और इसमें जॉब में तरक्की मिलने के भी इम्कानात हैं। और इसके अलावा नाज़रीन, जो रोज़गार की तलाश के हवाले से जो नाज़रीन मज़ीद नेक दिन हो सकते हैं जिस दौरान आप कोशिशें करें तो उसमें आपको कामयाबियाँ मिलेंगी, या जिस दौरान आपकी जॉब कर रहे हैं तो तरक्की होने के इम्कानात हैं। तो नाज़रीन, सितारा मुश्तरी की जो 7 नेक नज़रात हैं वो जनवरी की चंद तारीख़ें हैं, 18, 19, 20 ये नाज़रीन जनवरी की तारीख़ें हैं। उसके बाद नाज़रीन जो नेक नज़रात हैं मार्च में वो 11, 12, 13 ये नाज़रीन मार्च की बेहतरीन तारीख़ें, 5 मई और 6 मई ये नाज़रीन नेक तारीख़ें हैं जॉब के हवाले से। और उसके बाद नाज़रीन जून की 3 से लेकर 13 जून ये नाज़रीन बड़ा बेहतरीन टाइम हो सकता है। और इसके बाद नाज़रीन 17, 18, 19 ये जुलाई की नाज़रीन नेक तारीख़ें हैं। और अगस्त के अंदर नाज़रीन जो बेहतरीन वक्त है 21, 22, 23 ये अगस्त का बेहतरीन वक्त है। उसके बाद नाज़रीन अक्टूबर के अंदर जो नेक दिन आए हैं वो 22 से लेकर 27 हैं। और नाज़रीन दिसंबर के 5 और 6 और 7 ये नाज़रीन दिसंबर के नेक दिन हैं। तो इस दौरान अगर आपके पास जॉब नहीं है तो कोशिश करें, और इस दौरान आपकी जॉब में तरक्की होने के भी इम्कानात हैं। तो नाज़रीन, वीडियो के आखिर में आपको सदका आपका बताएंगे कि आप बरोज़ मंगल गोश्त का सदका दें या सुर्ख कलर के कपड़े का सदका दें, और उसके अलावा गंदम का सदका आप दे सकते हैं, बाजरे का सदका दे सकते हैं, चावल का सदका दे सकते हैं। ये कि आप किसी मुस्तहिक को भी दे सकते हैं और परिंदों को भी डाल सकते हैं। तो वीडियो के आखिर में नाज़रीन तमाम दोस्तों, तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि आप मुझे तमाम मेरे सोशल मीडिया अकाउंट्स पर फॉलो करें, टिकटॉक पर, यूट्यूब पर, फेसबुक पर ज़रूर मुझे फॉलो करें। वीडियो के आखिर में तमाम दोस्तों, तमाम बहन भाइयों से गुजारिश करूँगा कि मेरी वीडियो को लाइक करें। इसके साथ मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह।